बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के ये दो नाम जिस्म से बीमारी को भगा देते हैं। किसी भी नमाज के बाद जो पढ़ेगा अल्लाह उसके जिस्म को हर बीमारी से पाक कर देगा। अल्लाह के ये दो नाम पढ़ने वाला कभी बीमार नहीं होता। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ कि जिसको अगर 100 साल का बूढ़ा भी पढ़ ले, बूढ़ी औरत भी पढ़ ले तो वो भी जवान हो जाए, उसकी भी हर बीमारी खत्म हो जाए, उसको हर बीमारी से निजात मिल जाए और अल्लाह पाक शिफा अता फरमा देंगे। खुदा के लिए आज का ये अमल आपने पढ़कर अपने दोनों हाथ पूरे जिस्म के ऊपर फेर लेने हैं। इंशाल्लाह जिस्म के अंदर बाहर, अंदरूनी बैरूनी जैसी भी कोई बीमारी होगी, तकलीफ होगी, जिसने आपकी जिंदगी में बहुत सी परेशानियों को, बहुत सी मुसीबतों को घेर रखा होगा, वो सारी की सारी खत्म हो जाएंगी। आपकी तकलीफ खत्म हो जाएगी। अल्लाह पाक आपको शिफा अता फरमा देगा। मेरी सबसे पहले अपने मालिक खालिक अपने अल्लाह से दुआ है कि ऐ मेरे परवरदिगार, जो आंखें आज की ये वीडियो देख रही हैं, मेरे तमाम भाइयों बहनों और दोस्तों को सेहत वाली जिंदगी अता फरमा, सबको शिफा अता फरमा। जो दूर दराज तक डॉक्टरों के पास जाते हैं, बहुत पैसे लगाते हैं, बड़े बड़े इलाज करवाते हैं, लेकिन शिफा नहीं मिलती, ऐ मेरे अल्लाह आज के इस अमल की बरकत से, आज इस अमल की ताकत से सबकी बीमारियों को दूर फरमा देना और सबको शिफा अता फरमा देना। खासकर जिन घरों में बूढ़े माँ बाप हैं जो बीमारी की वजह से उठ नहीं सकते, चल फिर नहीं सकते, खा पी नहीं सकते, ऐ मेरे अल्लाह इस अमल की बरकत से उनको ऐसी सेहत अता फरमा दे कि वो चलने फिरने के काबिल हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह वालों, आज का ये अमल बहुत ही ज्यादा खास है, इसको आपने जरूर कर लेना है। अगर आप लोग बड़े बड़े डॉक्टरों के पास गए हैं, हकीमों के पास गए हैं, बहुत पैसे लगाए हैं, लेकिन कुछ भी फायदा हासिल नहीं हुआ, तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आज ये अमल करके भी देख लो, मेरी बात मानकर देख लो। आपका कोई पैसा नहीं लगेगा, ना ही आप घर से बाहर निकलोगे, ना ही आपको गाड़ी करवानी पड़ेगी। अपने मरीज को लेकर किसी डॉक्टर के पास जाएं, अपने घर में बैठे ही इंशाल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपको शिफा अता फरमा देगा और आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को हजरत इमाम जाफिर सादिक अलैहिस्सलाम ने नकल किया है। वो फरमाते हैं, जो शख्स किसी भी लाइलाज मर्ज में मुब्तला हो, वो अल्लाह ताला के ये दो नाम पढ़कर, रोजाना एक तस्बीह पढ़कर पानी पर दम करके पी ले, दुआ मांगे यकीन रखकर, अगर आप ये अमल कर ले तो अल्लाह पाक शिफा अता फरमा देंगे। नाजरीन, आज मैं आपको अल्लाह पाक के दो नाम का ऐसा अमल बताऊंगी जो शायद आज से पहले आपने उसको किया हो, उसको जो कर गया इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल से हर बीमारी से शिफा पाएगा। आजकल मैदे के मसले बहुत ज्यादा हैं, जिगर के मसले बहुत ज्यादा हैं, हार्ट के मसले बहुत ज्यादा हैं, शुगर का मसला हो गया, थकावट हो गई, जहनी दबाव, इस तरह के बहुत से मसाइल हैं जिसका हर बंदे को अपनी जिंदगी में सामना करना पड़ रहा है। देखने में तो छोटी छोटी उम्र के लोग हैं, 20-20, 25-25 साल, जिनकी हालत ऐसी हो चुकी है कि वो खुद को 50 साल का, 60 साल का महसूस करते हैं, यानी इतनी कम उम्र में वो खुद को बड़ा महसूस करना शुरू हो चुके हैं। ये हालात हो चुके हैं और ये सब इन मौजी बीमारियों की वजह से होता है। इंसान जब बीमारियों से आजिज आता है तो डॉक्टर भी उसे रूहानी इलाज का मशवरा देते हैं। अब तो बहुत से अस्पतालों में कुरान थेरेपी शुरू हो चुकी है। कई बार लोगों को अल्लाह के कलाम से शिफा पाते देखा और सुना है, जिनका अब अकीदा है कि जो काम अदवायात नहीं कर सकती वो अल्लाह का कलाम सबसे बेहतर करता है और ये सबसे बेहतरीन और अफजल इलाज है जिसमें शिफाए कामला मौजूद है। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन के लिए अल्लाह पाक के दो नाम का वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इंशाअल्लाह जिसको पढ़ने से अल्लाह पाक के फजलो करम से आपकी हर तरह की बीमारी दूर हो जाएगी। आपकी हर तरह की अंदरूनी बैरूनी जिस तरह की भी बीमारियां होंगी, अल्लाह पाक आपको हर तरह की बीमारियों से शिफा अता फरमा देंगे। नाजरीन, जैसा कि आप सबके इल्म में है कि आज के दौर में बीमार हो जाना कोई बड़ी बात नहीं। ऐसे ऐसे लोग भी देखने को मिलते हैं जिनको कोई बीमारी नहीं लगी होती, सेहतमंद होते हैं, तंदुरुस्त होते हैं, लेकिन अचानक बीमारी उनको घेर लेती है और फिर अचानक उनकी वफात हो जाती है और वो अल्लाह ताला को प्यारे
खड़े हो जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे भी देखने को मिलते हैं जिनको महीनों तक, सालों तक बीमारी ने घेर रखा होता है। यानी कि आज के इस दौर में हमें बहुत से लोग ऐसे देखने को मिलते हैं जो तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हैं। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको सेहतमंद और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए और हमारी बीमारियों को दूर फरमा कर हम सबको शिफा अता फरमाए। और जितने भी लोग अस्पतालों में मौजूद हैं, बीमारियों की वजह से परेशान हैं, अल्लाह पाक उन सब की बीमारियों को दूर फरमा कर उनको हर तरह की मोहताजी से महफूज रखें। नाजरीन, अगर आप अल्लाह ताला की जात पर पूरा यकीन और भरोसा रखते हुए इस वजीफे पर अमल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपके जिस्म से हर तरह की बीमारी खत्म हो जाएगी, हर तरह की बीमारी मर जाएगी। नाजरीन, याद रखें, अगर आपके घर में कोई भी बीमार है तो आप उसको डॉक्टर के पास ले जाने से पहले आज का ये अमल एक मर्तबा जरूर करके देखें। इसके बाद भी आप चाहें जहां मर्जी अपने मरीज को लेकर जाते रहें। अल्लाह पाक के फजलो करम से हर बीमार शख्स सेहतमंद हो जाता है, तंदुरुस्त हो जाता है और बीमारियों से पाक साफ हो जाता है। नाजरीन, तकरीबन हर इंसान को अपनी जिंदगी में छोटी बड़ी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। बहुत से लोग जिंदगी के मुख्तलिफ अदवार में मोजी अमराज का सामना भी करते हैं, जिनमें से बाज अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से शिफा याब हो जाते हैं और बहुत से लोग इन अमराज के नतीजे में मौत की वादी में भी उतर जाते हैं। बीमारी कोई भी हो, वो हर इंसान के लिए मुश्किल होती है, जिससे ना सिर्फ इंसान खुद तंग होता है बल्कि उसके घर वाले और उसके रिश्तेदार भी उसका सामना करते हैं। किसी ने क्या खूब कहा है कि जान है तो जहान है। इस दौर के अंदर जो बीमारियां उरूज पकड़ रही हैं, इन बीमारियों का इलाज इस रूहानी अमल से बताएंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि मैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आपको शदीद बुखार था। मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको तो बहुत तेज बुखार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मुझे इतना बुखार होता है जितना तुम में से 2 आदमी को होता है। मैंने अर्ज किया, ये इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सवाब भी 2 गुना है। फरमाया, हाँ, यही बात है। मुसलमान को जो भी तकलीफ पहुंचती है, कांटा हो या इससे ज्यादा तकलीफ देने वाली कोई चीज, तो जैसे दरख्त अपने पत्तों को गिराता है, इसी तरह अल्लाह पाक उस तकलीफ को उसके गुनाह का कफारा बना देता है। अबू अशद सनआनी कहते हैं, मैं मस्जिद मुश्क की तरफ गया और अव्वल वक्त में गया। मुझे शद्दाद बिन अवस रजी अल्लाह ताला अन्हा मिले। उनके साथ सहाबी भी थे। मैंने उनसे पूछा, अल्लाह तुम पर रहम करे, कहाँ का इरादा है? उन्होंने कहा, हम अपने एक भाई की इयादत करने जा रहे हैं। ये सुनकर मैं भी उनके साथ चल दिया। हम उस मरीज के पास पहुंच गए। उन दोनों ने उससे पूछा, हालात कैसे हैं? उसने जवाब दिया, अल्लाह ताला का फजलो करम है। सईदिना शद्दाद रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब मैं अपने मोमिन बंदे को आजमाता हूँ और वो मेरी तारीफ करते हुए मेरी आजमाइश पर सब्र करता है, तो शिफा याब होकर अपने बिस्तर से उस दिन की तरह गुनाह से पाक होकर उठता है जिस दिन उसकी माँ ने उसे जना था। मजीद ये कि अल्लाह ताला आमाल लिखने वाले फरिश्ते से फरमाते हैं, मैंने अपने उस बंदे को पाबंद कर लिया है और उसे आजमा रहा हूँ। तुम उसकी तंदुरुस्ती की हालत में उसके आमाल पर जो जो लिखते थे उसको बरकरार रखो। इन अहदीस से मालूम होता है कि बीमारी से इंसान के गुनाह माफ हो जाते हैं और उसके जरिए इंसान को अल्लाह ताला बहुत बड़ा अजर अता फरमाते हैं, बशर्तीका कि वो उस पर सब्र करे, नाशुक्री और वावीला ना करे। मजीद ये कि उसके एहसानात में से एक एहसान ये भी है कि बीमार आदमी को बीमारी की हालत में उन आमाल जिनको वो तंदुरुस्ती की हालत में का अजर किए बगैर मिलता रहता है। किसी भी किस्म की बीमारी हो, उसका इलाज करना सुन्नत है और इलाज से कभी गुरेज नहीं करना चाहिए। बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान है कि बीमारियां अल्लाह की जानिब से इम्तिहान और आजमाइश हैं, जिनका इलाज और अद्विया से करना चाहिए, तो सुन्नत के मुताबिक उनका रूहानी इलाज करना भी जायज और मुस्तहिब अमल है। अल्लाह का वादा है कि बीमारियों से शिफा भी उसकी जानिब से मिलती है। उसके लिए बंदे को अपने रब से ऐसे तरीके से दुआ करनी चाहिए कि दवा में तासीर पैदा हो जाए। बेतहाशा अदवायात खाते रहने से जब कोई मर्ज दूर ना हो तो देखा गया है
کے ساتھ روحانی عمل کرنے سے مرض سے جلد افاقہ ہو جاتا اور مرض جڑوں سے غائب بھی ہو جاتا ہے۔ بس بندے کو دعا کا سلیقہ آنا چاہیے، اس کے اندر عاجزی اور اخلاص ہونا چاہیے۔ جو لوگ اس اسم اعظم کو پڑھ کر اور ایک تسبیح مکمل کرنے کے بعد اس کو پانی پر پھونک کر پی لیا کریں تو جہاں ان کو جسمانی عوارض سے نجات ملے گی وہاں باطنی طور پر بھی اس کو سکون ملے گا۔ یہ مرض بے شک دنیاوی الجھنوں پر مشتمل کیوں نہ ہو، ان سے نجات کے لیے بندے کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے اور اپنی عبادات و اذکار میں ثابت قدم رہنا چاہیے۔ اس میں عزم کو بطور تسبیح کرنے والے خود کو کبھی اکیلا نہیں سمجھتے، ایک طاقت ان کے ساتھ رواں رہتی ہے۔ یہ مایوسی اور ڈپریشن کا مجرب عمل ہے۔ جن لوگوں میں منفی خیالات پیدا ہونے لگ جائیں ان کے لیے بڑا سود مند عمل ہے۔ ارشاد بانی ہے، اور جو شخص کسی ایک کی جان بچا لے اس نے گویا تمام لوگوں کو زندہ کر دیا۔ قرآن مجید کا ایک وصف یہ بھی ہے، اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے، اور دلوں میں جو روگ ہے ان کے لیے شفا ہے، اور رہنمائی کرنے والی ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیماری سے شفا کو رب العزت کی نعمت قرار دیا۔ اس حوالے سے ارشاد ہے، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں سے ایک معجزہ امراض سے شفا بھی تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امراض و تکالیف کے حوالے سے علاج و اسباب کو اختیار کرنے پر زور دیا تاکہ مسلمان جسمانی، قلبی اور روحانی طور پر صحت مند رہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، ہر مرض کی دوا موجود ہے، جب مرض کا علاج ہو جائے تو اللہ کے اذن سے وہ مرض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ مسلم اس حدیث میں دو باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ امراض کے لیے دوا موجود ہے، اسے استعمال کرو، مگر یقین یہی رکھو کہ شفا تو اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے کے سوا ہر بیماری کی دوا پیدا کی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا، اے ابن آدم میں مریض تھا، تو نے میری تیمارداری کیوں نہ کی؟ بندہ عرض کرے گا، اے اللہ میں آپ کی عیادت کیسے کرتا حالانکہ آپ رب العالمین ہیں، یعنی آپ بیمار ہونے سے پاک ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آئے گا کہ میرا فلاں بندہ مریض تھا، تو نے اس کی تیمارداری نہیں کی، کیا تجھے پتہ نہیں کہ اگر تو اس کی تیمارداری کرتا تو مجھے اسی کے پاس پاتا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب کوئی شخص کسی مریض کی تیمارداری کے لیے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتوں کو مقرر فرماتا ہے جو اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ یہ تیمارداری کی غرض سے جانے والا شخص جب قدم زمین سے اٹھاتا ہے تو اس کے لیے نیکی لکھ دی جاتی ہے، اور جب قدم زمین پر رکھتا ہے تو اس کا گناہ مٹا دیا جاتا ہے اور اس کا درجہ بلند کر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ اس مریض کے پاس تیمارداری کے لیے جا بیٹھتا ہے تو اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لیتی ہے، اور اس وقت تک اللہ کی رحمت میں ڈھکا رہتا ہے جب تک مریض کی تیمارداری کر کے واپس نہیں آ جاتا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص اچھی طرح وضو کرے اور ثواب کی نیت سے کسی مسلمان بھائی کی عیادت کے لیے جائے تو اسے جہنم سے 70 سال کی مسافت کے برابر دور کر دیا جاتا ہے۔ حضرت ابن عباس سے مروی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تیمارداری کرنے والا مریض کے پاس بیٹھ کر 7 مرتبہ یہ دعا کرے تو اللہ اسے اس مرض سے شفا عطا فرماتا ہے۔ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ اس کے علاوہ کوئی بھی دعائیں احادیث میں آئی ہیں، اس لیے ڈاکٹر بشرط ایمان ان سب اجر و ثواب کا اس وقت تک حقدار ہوتا ہے جب وہ نیک نیتی اور خدمت خلق کے جذبے سے یہ امور انجام دے۔ مریض کو تسلی کے کلمات کہنا ہی عیادت ہے جو کہ عبادت ہے، اس کے بعد اس کا علاج معالجہ کرنا مزید باعث اجر ہے۔ اگر خدا نخواستہ ڈاکٹر مریض سے محض پیسے بٹورنے کے لیے کام کر رہا ہے تو وہ دھندا تو کہلایا جا سکتا ہے، خدمت خلق کا نام دینا نا انصافی ہے، چونکہ یہ انسانیت کی بہت بڑی خدمت ہے اور اسلام انسانیت سے مکمل ہمدردی کا نام ہے، اس لیے شریعت نے اس بارے میں مکمل رہنمائی کی ہے اور ڈاکٹر کی ضرورت، معیار، ذمہ داریاں اور اس کی معاشرتی حیثیت کو اہمیت سے بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں زہر کے ساتھ ساتھ
اس کا تریاق بھی پیدا فرمایا ہے اور بیماریوں کے ساتھ ساتھ اس کا علاج بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے کے سوا ہر بیماری کی دوا پیدا کی ہے۔ اب یہ انسان کا کام ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی عقل اور تجربے کی قوت کو استعمال کرتے ہوئے دواؤں کو دریافت کرے۔ اس کام کو میڈیکل سائنس اور ڈاکٹرز انجام دیتے ہیں، اس لیے اس میں کوئی شبہ نہیں کہ انسانی خدمت کے پہلو سے ان کی خدمات نہایت اہم ہیں۔ بھوکے کو کھانا کھلانا، محتاج کو کپڑے پہنانا، معذور کے کام میں ہاتھ بٹانا اور ضرورت مند کی حاجت پوری کرنا، یہ سب مخلوق کی خدمت ہے۔ لیکن انسان سب سے زیادہ خدمت کا محتاج اس وقت ہوتا ہے جب وہ مریض ہو۔ بیماری انسان کو اس مقام پر پہنچا دیتی ہے کہ کھانا موجود ہونے کے باوجود وہ کھا نہیں سکتا، ہاتھ پاؤں سلامت ہیں لیکن وہ ایک قدم چل نہیں سکتا اور تیمارداری اور مددگاروں کے رحم و کرم کا محتاج ہو جاتا ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت اور تیمارداری کو بے حد اجر کا باعث قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک ایک شخص مریض کی عیادت میں رہتا ہے گویا وہ جنت کے باغ میں ہے۔ اس طرح ڈاکٹر گویا اپنی ڈیوٹی کے پورے وقت اس حدیث کا مصداق ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے، اور کون ہے جو انسانوں کے لیے ڈاکٹر اور معالج سے بڑھ کر نافع ہو۔ اس طرح گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے ڈاکٹر کو خیر الناس، بہترین انسان کا ایوارڈ ملا ہے۔ ان سے بڑھ کر اور کیا اعزاز ہو سکتا ہے؟ واقعہ یہ ہے کہ وہ گروہ انسان کا سب سے بڑا محسن ہے اور اس نسبت سے ان کی توقیر و تکریم معاشرے کا فریضہ ہے۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ علاج سے جلدی فائدہ نہیں ہوا یا مریض کی موت واقع ہوئی تو لوگ ڈاکٹر سے الجھ جاتے ہیں اور بعض دفعہ تو اس کی جان کے بھی لالے پڑ جاتے ہیں۔ یہ غیر سنجیدہ طرز عمل ہے، اس لیے کہ علاج تو انسان کے اختیار میں ہے لیکن صحت و شفا اللہ کی مشیت کے بغیر حاصل نہیں ہوتا۔ جو شخص جس مقام کا حامل ہوتا ہے اسی نسبت سے اس کی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں۔ اس لیے ڈاکٹر اور معالج حضرات کو اپنی ذمہ داریوں پر بھی توجہ دینی چاہیے۔ ڈاکٹر کا بنیادی فریضہ یہ ہے کہ وہ اس پیشے میں خدمت کے پہلو کو مقدم رکھے۔ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ مریضوں کا مفت علاج کریں اور اپنے گھر سے دوائیں لا کر کھلا دیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس پیشے کو محض تجارت اور بزنس نہ بنا دیا جائے اور اجرت کے ساتھ ساتھ اجر کے پہلو کو بھی ملحوظ رکھا جائے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ تعلیم اور علاج نے ایک زبردست کاروبار کی صورت اختیار کر لی ہے اور معاشی کشش کی وجہ سے بہت سے ہوٹل اسپتالوں میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ ڈاکٹروں کی فیس مریض کے لیے ناقابل برداشت بوجھ بن گئی ہے۔ پھر فیس کے سلسلے میں بھی ایک نئی روایت یہ قائم ہو رہی ہے کہ مریض جتنی بار مشورے کے لیے جائے ہر بار فیس ادا کرے۔ اس طرح بعض اوقات ہر ہفتہ ڈاکٹرز فیس وصول کر لیتے ہیں۔ پھر آمدنی کے بالواسطہ ذرائع بھی پیدا کر لیے ہیں۔ دوائیں لکھی جاتی ہیں اور مخصوص متعین دکانوں سے دوا خرید کرنے کو کہا جاتا ہے تاکہ ان سے کمیشن مل سکے۔ مریض پر بوجھ ڈالنے اور اپنی جیب بھرنے کے لیے ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو دوائیں پہلے لکھی گئی تھی ابھی وہ ختم بھی نہیں ہوئی کہ دوا تبدیل کر دی جاتی ہے اور اسی فارمولے کی دوسری دوا جس کا نام کمپنی بدل جانے کی وجہ سے بدلا ہوا ہوتا ہے لکھ دی جاتی ہیں۔ بیچارے مریض کو ڈاکٹر صاحب کی اس ہوشیاری کی خبر بھی نہیں ہوتی۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جتنی دوا مطلوب ہے اس سے زیادہ لکھ دی گئی ہے اور چند دنوں میں نسخہ بدل دیا گیا اور زائد دوائیں بیکار ہو گئیں۔ یہ بھی ہوتا ہے کہ نقلی دوائیں یا ایسی دوائیاں جن کی مدت ختم ہو چکی ہے دی جاتی ہے اور معیاری دوائیوں کی قیمت وصول کی جاتی ہے۔ بے مقصد ٹیسٹ کرائے جاتے ہیں۔ مریض نے اگر کسی دوسرے ڈاکٹر سے ٹیسٹ کرایا ہو تو چاہے وہ رپورٹ دو دن پہلے ہی کی کیوں نہ ہو، لیکن نیا ڈاکٹر پھر سے پورے ٹیسٹ کراتا ہے اور یہ بھی ضروری قرار دیا جاتا ہے کہ ڈاکٹر نے جس پیتھولوجسٹ کا مشورہ لیا ہے اسی کے ہاں ٹیسٹ کرایا جائے۔ ان اقدامات میں مخلصانہ جستجو تحقیق کا جذبہ شاذ و نادر ہی ہوتا ہے۔ اکثر اس کا مقصد زیادہ سے زیادہ کمانا اور اپنی جیب بھرنا ہوتا ہے۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک ڈاکٹر دوسرے ڈاکٹر یا کسی خاص ہاسپٹل کو مریض ریفر کرتا ہے۔ یہ تمام صورتیں اگر مریض کی بھلائی کے جذبے سے ہوں تب تو ان کی افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن افسوس کہ ان سب کا مقصد کمیشن کھانا ہوتا ہے۔
دوائیوں پر کمیشن، ٹیسٹ پر کمیشن، مریض کے بھیجنے پر کمیشن اور جہاں جہاں ممکن ہو وہاں سے کمیشن کا حصول۔ ان کمیشنوں اور ان کی بڑھتی ہوئی شرحوں نے مریض کی کمر توڑ دی ہے اور غریب لوگوں کے لیے اسپتال جانے کا تصور بھی ایک بوجھ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ کمیشن فقہی اعتبار سے رشوت ہے، اس کا لینا حرام ہے اور اس میں واسطہ بننا بھی حرام ہے۔ یاد رکھیے، اسلام میں جہاں حقوق اللہ کی اہمیت ہے وہیں حقوق العباد کو بنیادی اور دوہری اہمیت دی گئی ہے۔ حقوق العباد میں خدمت خلق بنیادی اہمیت کا حامل شعبہ ہے اور خدمت خلق کے شعبے میں بیمار اور مریض افراد کا علاج، معالجہ اور ان کی خدمت ایک عظیم نیکی ہے۔ اگر ڈاکٹر حضرات اپنے اس پیشے میں اخلاص و ایثار کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ذمہ داری پوری کریں تو بلا شبہ یہ انسان کی خدمت اور ایک عظیم نیکی ہوگی۔ ناظرین، آپ نے 111 مرتبہ یا اللہ یا سلاموں کو پڑھ کر مریض کے اوپر دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے جیسے جیسے آپ یہ عمل کرنا شروع کریں گے مریض کی بیماری کم ہونا شروع ہو جائے گی، اس کی تکلیف کم ہو جائے گی اور اس کے جسم سے بیماری ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، اس عمل کو آپ نے لازمی کر لینا ہے۔ 111 مرتبہ پڑھ کر آپ نے مریض پر دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک شفا عطا فرما دیں گے۔ ناظرین، ہم سب جانتے ہیں کہ صحت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن ہر انسان کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی مرض یا بیماری میں ضرور مبتلا ہو جاتا ہے، تو ہمیں اللہ پاک سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہم سب کی بیماریوں کو دور فرمائے اور ہم پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرمائے۔ آمین، جزاک اللہ۔